چونکہ جب الحاق ہوا ہندوستان کے ساتھ جموں کشمیر کے ایک حصے کا جب ایک حصہ پاکستان کے ساتھ آکیپائی ہو گیا ایک حصہ جموں کشمیر کے ساتھ ہندوستان کے ساتھ آکیپائی ہوا اور ایک حصہ چائنا نے ہڑپ کر لیا تو اس وقت یہاں جو انڈین آکیپائیڈ کشمیر ہے اس کا الحاق جب یہاں کے مہاراجہ نے کیا شیخ محمد عبداللہ اس وقت تھے ساتھ اس وقت الحاق کے بارے میں بات کی گئی تو عارضی الحاق ہوا اور فیصلہ لیا گیا کہ جب ریاست جموں کشمیر میں حالات ٹھیک ہو جائیں گے اس وقت استصحاب رائے عوام سے حاصل کیا جائے گا آئی مین پلیبسائٹ اور آج جب 88 تک حالات تو ٹھیک ہی تھے تو پلیبسائٹ نہیں ہوا ٹھیک ہے اس کے دوران اسے پہلے جب 35 یا 370 کی بات کریں گے تو علاق میں کہا گیا کہ کوئی خصوصی پوزیشن رہنی چاہیے جب بھی استصحاب رائے جب تک ہو جائے گا کشمیر کا مسئلہ حل ہو جائے گا تب تک کوئی اس ریاست کو کوئی خصوصی پوزیشن ہونی چاہیے اور اس خصوصی پوزیشن کا ہی نام پڑ گیا 370 اور ایک مادہ اس میں جو ہے 35A اور آج جب ایک ہندو تنظیم شیو سینا یعنی ادر الائڈ جو آرگنائزیشن ہے انہیں ہندوستان کے سپریم کورٹ میں دعویٰ کیا کہ اس کو ختم کیا جائے گا اس ماد کو اور آج جب اس ماد پر فیصلہ لیا جانے والا تھا سپریم کورٹ آف انڈیا سے تو آج ڈیفر ہوا ڈیفر ہونے کا مطلب یہ ہے کہ پھر ریاست جموں کشمیر کے لوگوں کو تذبذب میں رکھا گیا اور تذبذب میں جب رکھا گیا اب نیکسٹ ڈیٹ از 27 26 کو یاترا ختم ہو رہی ہے اور 27 کے بعد یہ فیصلہ 27 کو اس پر ڈیسیژن آنے والا ہے اگر ریاست جموں کشمیر کے لوگوں کو یہ مطلب بھارت کی حکومت اس پریشانی میں بار بار ڈالنا چاہتی ہے کہ اب اس مد کو ختم کیا جائے 35A کو لیکن ان کو جان لینا چاہیے اگر 35A کو نقصان پہنچا گیا تو یہ نہ صرف ریاست جموں کشمیر کے لوگوں کے ساتھ ایک بہت بڑی ناانصافی ہوگی بٹ سائملٹینیسلی اٹ وڈ بی اے ویری بگ بلنڈر فار انڈین پیپل فار انڈین ڈیموکریسی فار انڈین کانسٹیٹیوشن کیونکہ جو الحاق ہوا ہے اس الحاق کی ایک خصوصی پوزیشن یہ ہے 35A تو ختم ہو گیا تو اس کا مطلب ہے الحاق پر بھی خود آنچ آ جائے گی میری رائے ہے میں ماننا چاہتا ہوں میں مانتا ہوں کہ سپریم کورٹ آف انڈیا میں آنریبل سپریم کورٹ آف انڈیا میں وہاں تو لوگ بیٹھے ہیں بہت بڑے جسٹس بیٹھے ہیں وہ تو آج نہ کل اس کو ختم کریں گے ان کی جو پلی ہے شیو سینا کی اس کو مطلب ریجیکٹ کریں گے بٹ اٹ شوڈ ہیو بین گاٹ ڈن ٹوڈے وائی اٹ ہیز بین کیپٹ ٹل 27 دیر از سم تھنگ رانگ جس کی جتنی بھی مذمت کی جائے یہ تو کم ہے لیکن امید ہے کہ اس پر ہندوستانی حکومت ہندوستان کے جو تھنک ٹینکرس ہیں ہندوستان کے جو سپریم کورٹ اب آنریبل سپریم کورٹ ہے ان کو جان لینا چاہیے کہ جو 35A ہے اس کو ایسے رکھا جائے